جی شاہ جی اللہ کا نام لے کے شروع کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ پہلا کوئسچن آیا جی کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میں حالت قیام میں دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر ناف کے اوپر باندھیں، جبکہ آپ فرماتے ہیں کہ ناف سے اوپر باندھا جائے، اس کی وضاحت فرما دیں۔ دیکھیں یہ بہت کریٹیکل کوئسچن ہے، پہلے بھی لوگوں نے کیا۔ پہلی تو یہ بات کلیئر کر لیں کہ ہمارے نزدیک صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں دایاں ہاتھ بائیں پہ باندھنا یہ بھی سنت ہے، اور ہاتھ چھوڑ کے پڑھنا بھی سنت ہے، کیونکہ سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام سے صحیح سنت سے ثابت ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں 3950 نمبر حدیث ہے کہ وہ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھا کرتے تھے، اور سنن الکبریٰ البیہقی کے اندر موجود ہے کہ انہوں نے نماز حضرت ابوبکر صدیق سے سیکھی تھی اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ میں اس پہ اکثر بولتا رہتا ہوں، میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے، سنی شیعہ کی نماز، آپ دیکھ لیں۔ رہا ہاتھ باندھنے کا معاملہ، تو اس میں یعنی اختلاف چل رہا ہے۔ حنفی کہتے ہیں ناف سے نیچے باندھا جائے، اہل حدیث کہتے ہیں ناف سے اوپر باندھا جائے، اور ایک جو ورژن آ رہا ہے آج کل حنفیوں کی طرف سے وہ ہے ناف کے ایگزیکٹ اوپر، اور اس کے لیے یہ صحیح مسلم سے ایک سہارا لیتے ہیں۔ صحیح مسلم میں اس حوالے سے ایک حدیث ہے، لیکن اس میں الفاظ نہیں ہے۔ پہلے اس کی ڈیٹیل میں جانے سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ یہ میرا ایک ریسرچ پیپر ہے، مکمل نماز محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس میں میں نے 140 احادیث صرف 4 صفوں کے اندر سمو دی ہیں، الحمدللہ پورا نماز محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل طریقہ، اس میں میں نے ان احادیث کے حوالے بھی دیے۔ اس میں جو یہ ٹائٹل ہے دوسرے پیج پہ، نماز محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سنت قیام، اس میں حدیث میں لے کے آیا ہوں کہ صحیح بخاری میں 740 نمبر حدیث ہے انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق، الموتا امام مالک میں بھی موجود ہے، اور امام مالک سے امام بخاری نے لی ہے دو واسطوں سے، کہ سہل بن سعد السعدی کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے مبارک زمانے میں ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ ہم اپنا دایاں ہاتھ بائیں زیرہ پہ رکھیں، یعنی یہ دایاں ہاتھ ہے، ہاتھ عربی میں درمیان کی انگلی کے سرے سے لے کر جو ہے وہ شولڈر تک، یہ مکمل کوئی ہاتھ کہتے ہیں، دایاں ہاتھ بائیں زیرہ کے اوپر رکھنا ہے، تو زیرہ کہتے ہیں درمیانی انگلی سے لے کر کونیوں تک، اس کو ہم کہتے ہیں رسخ کلائی، اور کلائی سے لے کے کونی تک اس کو ساد کہتے ہیں، اور اس پورے کو زیرہ کہتے ہیں۔ پرانے زمانے میں جنگوں میں لڑنے کے لیے بھی زیرہ پہنی جاتی تھی نا، تو دایاں ہاتھ بائیں زیرہ پہ رکھنا۔ اب ظاہر ہے ایسے تو نہیں رکھا جا سکتا، دایاں ہاتھ یہ اس طریقے سے، وہ جہاں پر بھی آ جائے وہ نارملی ناف سے تھوڑا سا اوپر آتا ہے، اور ہمارا یہ جو مین سینہ ہے اس سے تھوڑا سا نیچے، یعنی سینے کے اوپر ہی، کیونکہ سینے کا لفظ جو ہے یہ نحر سے لے کر ناف تک یہ پورا سینہ ہی کہلاتا ہے، اس میں جہاں پر آ جائے، ایک یہ بالکل ایسے نہیں باندھنا اور نہ ناف کے نیچے۔ اب بلکہ آپ دیکھیں طارق جمیل صاحب نے جو جنید جمشید صاحب کا جنازہ پڑھایا تھا، اس میں تو انہوں نے ہاتھ یہیں باندھے ہوئے تھے، ناف کے اوپر باندھے ہوئے تھے، ناف سے اوپر، کے اوپر نہیں، کے تو پھر ہو جائے گا ایگزیکٹ۔ یہ سارے کا سارا دھوکہ تو ہے اردو میں، اس میں الفاظ ہے، صحیح مسلم میں ایک ہیڈنگ ہے، وہ مسلم شریف کی حدیث ہے 896، جس میں وائل بن حجر کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اپنا دائیں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے تھے، بس اس پہ امام نووی نے ایک باب باندھا ہے، چونکہ امام مسلم نے باب نہیں باندھے ہوئے مسلم شریف کے، اس باب میں موجود ہے کہ دائیں ہاتھ بائیں ہاتھ پر سینے سے نیچے اور ناف سے اوپر رکھے جائیں، انہوں نے ترجمہ کر دیا ناف کے اوپر، ناف سے اوپر اور ناف کے اوپر بڑا فرق ہے، لیکن عربی میں یہ دو نمبری پکڑی جاتی ہے اگر کوئی کرے، اس میں یہ مسلم شریف پڑھی ہوئی ہے اور پڑھی ہوئی بھی ہے، اس میں 896 انٹرنیشنل جو کنٹینیوس نمبرنگ ہے نا جی، ہاں یہ دیکھ لیں 896 کے اوپر یہ ہیڈنگ بنائی ہوئی ہے، باب ہے دائیں ہاتھ کو بائیں پہ رکھنا، صدر کے نیچے، فوق السرہ الفاظ ہیں، فوق السرہ یعنی ناف کے اوپر، فوق کا لفظ ہے، علا سرہ نہیں ہے، فوق ہے، علا اور فوق کا فرق سمجھ لیں، عربی میں علا کہتے ہیں ایگزیکٹ اوپر کو، مثلا یہ ہاتھ میں کتاب ہے نا، یہ میں بال پوائنٹ اس کتاب کے اوپر رکھ دوں تو یہ ہوگا کہ یہ بال پوائنٹ کتاب کے اوپر ہے، یعنی دا پین از آن دا بک، آن کو عربی میں کہتے ہیں الا،
لیکن اگر میں یوں رکھوں ہے یہ بھی اوپر، اردو میں یہ بھی اوپر یہ بھی اوپر، لیکن عربی میں اس اوپر کو علا نہیں کہتے، فوق کہتے ہیں، اور انگلش میں اپان، دا پین از اپون دا بک. اب اس میں جو الفاظ ہیں نا وہ اپون والے ہیں، ناف سے اوپر. اب ظاہر ہے ناف سے اوپر ایک تو یہ ہو سکتا ہے ہوا میں ہو، یہ تو مطلب ہے نہیں ہے، تو دوسرا یہ کہ ناف یہ ہے تو ناف سے اوپر، تو یہ ناف سے اوپر ہے، ناف کے اوپر نہیں ہے، یہ انہوں نے دھوکہ دیا. اور آپ یہ دیکھیے کہ سنن نسائی کے اندر آپ چلے جائیں، 890 نمبر حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام اپنا دایاں ہاتھ بائیں رسخ، ساد رسخ اور ساد کے اوپر رکھا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اور یہ زرہ پوری کی پوری بن گئی. کلائی یہ ہوگی، یہ کف ہے، یہ تین چیزیں ہوگی، یہ سمجھ لیں. رس کہتے ہیں یہاں سے لے کے یہاں تک کلائی تک، کلائی کو کہتے ہیں کف عربی میں، اور ساد کہتے ہیں کلائی سے لے کے کونی تک. یہ تین چیزوں کا ذکر ہے کہ نبی علیہ السلام نے اپنا دائیں ہاتھ بائیں رسک، کف اور ساد پر رکھا، تینوں چیزوں کے اوپر، وہی جو صحیح بخاری کے اندر ہے کہ وہ دایاں ہاتھ بائیں زیرہ پہ رکھا. تو یہ ساری چیزیں ہم نے ایک جگہ جمع کر دی ہیں. اور باقی جو روایت پیش کرتے ہیں نا ناف کے نیچے والی، مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی کمزور روایتیں، ابو داؤد میں 756 ہے، جس کے ساتھ امام داؤد نے خود لکھ دیا ہے کہ اس حدیث کے اندر ایک راوی ہے عبد الرحمن بن اسحاق الکوفی، وہ ضعیف راوی ہے، اور اس کو امام بن حنبل ضعیف کہتے تھے، اور یہ امام بن حنبل سے روایت لی گئی ہے، مسند احمد میں موجود ہے، عبد الرحمن بن اسحاق الکوفی 756 ابو داؤد میں، ساتھ لکھا ہوا ہے کہ یہ ضعیف ہے روایت، لیکن یہ نہیں پڑھ کے بتاتے. ویسے تو اب تقی عثمانی صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ناف کے نیچے نہیں ہے، ناف کے ایگزیکٹ اوپر باندھ دیا کریں، تھوڑا سا انہوں نے ٹالرنس شو کی ہے، بس تھوڑی جی اور کر دو، اسی نہیں کہہ دیں ایتھے کرو، لوگ وہ ابھی نہ کہہ دیں وہ ہے، وہ غلط ہی ہے، آپ یہاں پہ رکھیں جہاں پہ ہم باندھتے ہیں. میرا نماز کا پریکٹیکل لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں، بلکہ آپ پریکٹیکل نماز محمدی لکھیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے خیال ہے کسی کی شاید ویڈیو کو اتنے لوگوں نے نہ دیکھا ہو، لاکھوں لوگوں نے پریکٹیکل، میں نے پوری نماز محمدی، حنفی شافعی مالکی حنبلی نہیں، نماز محمدی جو صحیح بخاری اور مسلم کے اندر آئی ہے وہ پڑھ کے بتائیے. میرے پاس کچھ سال پہلے نا ایک کچھ دو تین بریلوی بھائی آئے تو کہنے لگے کہ جی ہم تو اماموں کے بزرگوں کے ماننے والے، ہم اصلی سنی ہیں. میں نے کہا نہیں یار آپ سنی نہیں ہیں، سنی تو وہ ہوگا جو سنیوں کی کتابوں پہ چلے. تو میں نے کہا بتاؤ کتابیں، کہتے نہیں ہماری کتابیں بخاری مسلم ہیں. میں کہ عثمان بھائی ذرا بخاری مسلم پڑھو ہوں تو اے انہوں نماز کا طریقہ، میں نے کہا میں پڑھتا ہوں جس کی نماز بخاری مسلم میں لکھے ہوئے طریقے پہ ہوئی، اس کے بزرگ بخاری مسلم ہیں، وہ سنی ہیں، پھر باقی تو ٹن نہیں ہیں، سن سنا کے سنی، ٹن ایک پڑھ پڑھا کے سنی. کہنا نہیں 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 بخاری مسلم کو چھوڑ دیں، بس وہ بزرگ ہی ہیں، وہ کتابوں میں ہی رہنے دیں بزرگوں کو، نہ میں وابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی. ٹھیک ہوگا جی شاہ جی، تو ہاتھ چھوڑ کے بھی پڑھیں باندھ کے بھی پڑھیں، لیکن ایسے باندھا کریں، ٹھیک ہے، دونوں طریقے سامنے.